أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب قال النبي صلى الله عليه وسلم العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو بھائیو عزیز نوجوانوں اللہ تبارک و تعالی کے کلام مقدس میں سے ایک آیت مبارکہ اور آقا انعامدار حبیب کبریا خاتم الانبیاء سیدنا محمد مصطفیٰ صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا کہ فرامین مبارکہ سے ایک حدیث تلاوت کی ہے دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس عاجز کو مال حل صحت عافیت کاملہ عاجلہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں آپ کو سننے سمجھنے کی ہم سب کو مل کر حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری حج عبادت زیارت منظور و مقبول فرمائے میں نے اپنے سابقہ معروضات میں حج کے مسائل اور فضائل اور مناسک کے بارے میں کچھ باتیں عرض کی تھی اس آیت میں بھی اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ جو اللہ کے شعائر ہیں ان کی تعظیم کی جائے اور جو شخص اللہ تعالی کے شعائر کی تعظیم کرتا ہے وہی صحیح معنی میں دل کا ڈرنے والا ہے تو اس لیے ایک بات کو یاد رکھیں کہ اسلام کا جو ہے نا ایک ابدی فلسفہ ہے جیسے میں نے عرض کیا تھا نا کہ حج کوئی عام تہوار نہیں ہے کوئی لوگوں کا مقرر کرتا ہوا فنکشن نہیں ہے کوئی جلسہ نہیں ہے کوئی کرسمس نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کا حکم ہے اسی طرح اسلام کے فلسفے کو سمجھیں کہ اسلام کا یہ منشا ہے اللہ کا یہ حکم ہے یہ مشیت الہی ہے یہ خداوند کریم کے احکام کی حکمت ہے کہ اللہ ان شعائر کو اور مشاعر کو اور ان اعمال کو زندہ رکھتے ہیں قیامت تک زندہ رکھتے ہیں جو اللہ کو پسندیدہ ہیں مقبول ہیں اللہ تبارک و تعالی کسی ذات کسی شخصیت کے میلاد کو یا پیدائش کو یا وفات کو نہیں اہمیت دیتے اب آپ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے سیدنا ابراہیم الخلیل اور آپ سب ملت ابراہیم پہ ہیں ہم سب کا دین جو ہے وہ دین ابراہیمی ہے دین اسلام ہے ملت ابراہیم ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ولد ابراہیم ہیں لے
لیکن سارے قرآن مجید میں دیکھ لیں اور سارے ذخیرہ احادیث میں دیکھ لیں، اللہ نے کہیں حکم یہ نہیں دیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کب پیدا ہوئے، ان کا میلاد مناؤ. اسی طرح ہم دیکھیں گے کتنی بڑی قربانی ہے کہ حضرت اسماعیل بچے ہیں، دودھ پینے والے ہیں، ان کو اور ان کی والدہ حاجرہ کو چھوڑ دیا جائے. کتنا بڑا مقام ہے کہ جہاں کوئی آبادی نہیں، کوئی انسان نہیں، کوئی بندہ نہیں، وہاں پر ایک دودھ پیتے بچے کو ماں کے ساتھ چھوڑ کے اللہ کے حکم پہ آدمی چلا جائے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس تاریخ کے کوئی یوم منانے کا ہمیں حکم نہیں دیا کہ وہ دن کون سا تھا، وہ مہینہ کون سا تھا، وہ یوم کون سا تھا، اور حضرت اسماعیل کب پیدا ہوئے، ان کی ولادت کب ہوئی. اللہ نے کوئی حکم نہیں دیا. اور اسی طرح دیکھیں کہ سب سے افضل، سب سے اکمل، سب سے اجمل امام الانبیاء، سید الاولین والآخرین، شفیع المذنبین، حبیب رب العالمین، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت کا کوئی اللہ نے ذکر نہیں کیا قرآن میں کہ حضور فلاں تاریخ کو پیدا ہوئے، 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، اللہ کا قرآن نے کوئی ذکر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حتیٰ کی یاد رکھیں کہ انشاءاللہ اب یہ سال ختم ہونے والا ہے اور اللہ کی رحمتوں سے نیا سال ہجری شروع ہونے والا ہے. تو جب صحابہ نے یہ سوچا کہ ہم اپنے سنہ کی ابتدا جو ہے، سال کی ابتدا کہاں سے کریں، اپنی تاریخ کی ابتدا کہاں سے کریں، تو مختلف صحابہ نے مشورے دیے. کسی نے کہا کہ ہم بھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے شروع کریں، لیکن صحابہ نے کہا پھر ہم میں اور عیسائیوں میں کیا فرق ہے، وہ بھی تو میلاد عیسیٰ سے شروع کرتے ہیں. اسی لیے ان کی تاریخ یہ 2008 جو ہے نا، آگے نیم لکھتے ہیں یعنی میلادی. اور جو اسلامی 1429 آگے ہا لکھتے ہیں یعنی ہجری. بعض صحابہ نے کہا کہ ہم اس دن سے اپنی تاریخ کی ابتدا کریں جب قرآن اترا، کیونکہ اسی دن تو اللہ کے نبی پر تاج نبوت رکھا گیا. تو لہذا جس دن سے قرآن اترا ہے، غار حرا میں جبریل آیا ہے، اس تاریخ سے ہم ابتدا کریں. صحابہ نے کہا یہ بات بھی ٹھیک نہیں ہے، قرآن کوئی ایک دفعہ تو نہیں اترا ہے، قرآن تو 23 سال میں اترا ہے، قرآن تو مکے میں بھی اترا ہے، منا میں بھی اترا ہے، عرفات میں بھی اترا ہے، قرآن تو حدیبیہ میں بھی اترا ہے، مکے مدینے کے راستے میں بھی اترا ہے، بدر میں بھی اترا ہے، اور اللہ کا قرآن تو مدینہ منورہ میں موقع ہے احد پہ بھی اترا ہے، غزوہ خندق پہ بھی اترا ہے، غزوہ تبوک پہ بھی اترا ہے، فتح مکہ پہ بھی اترا ہے، صلح حدیبیہ پہ بھی اترا ہے. تو پھر کس کس آیت کی تاریخ سے ہم شروع کریں؟ تو اس لیے فیصلہ یہ ہوا کہ ہم مسلمان جو ہیں ہم کسی تاریخ کے نہیں، بلکہ ہم ہجرت سے ابتدا کریں کہ اللہ کے نبی کے دین کو جو طاقت ملی، جو قوت ملی، جو اللہ نے فتوحات دیے ہیں کہ پھر اسلام پھیلتا چلا گیا، وہ ہجرت ہے. تو لہذا جس دن اللہ کے پیغمبر نے ہجرت کی، ہم وہاں سے ابتدا کریں. بات کو اچھی طرح دماغوں میں رکھا کریں اور سمجھا کریں. آج کل مصیبت یہ ہے کہ بعض لوگ ایک رواج بنا لیتے ہیں، اگر کوئی آدمی مسئلہ سمجھائے کہتے ہیں دیکھو جی یہ نبی پاک کے میلاد شریف کا منکر ہے، اگر میلاد منانا ہے تو ہمارے پاس 1,24,000 پیغمبر ہے، 313 رسول ہیں، 5 اول العزم من الرسل ہیں، پھر ہم کتنے دن منائیں گے؟ اس لیے اسلام کے روح کو سمجھیں، اسلام کے فلسفے کو سمجھیں کہ اسلام کسی کی میلاد پہ دین کی بنیاد نہیں رکھتا ہے. اسلام کے ہاں جو عمل قبول ہو جائے اس کو اللہ قیامت تک زندہ کر دیتے ہیں.
اب دیکھیں گے سیدنا ابراہیم نے کعبہ بنایا ہے، اللہ نے قرآن میں ذکر کر دیا بنا کعبہ کا ذکر ہے، تاریخ نہیں کہ کس تاریخ کو بنایا تھا، سیدنا ابراہیم کب پیدا ہوئے، اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا نہیں اللہ کا کعبہ بنایا اللہ کے حکم پر. اسی طرح اب آپ دیکھیں کہ سیدہ ام اسماعیل جو ہے ان کی تاریخ ولادت کسی کو معلوم نہیں، بلکہ لوگوں کسی کو باپ کا نام بھی نہیں آتا ہوگا. اللہ نے ہمیں یہ حکم نہیں دیا ہم تاریخ ڈھونڈیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم نہیں دیا جس دن زمزم نکلا ہے اس دن ہم کو یوم زمزم منائیں، جیسے ہمارے ہاں رواج ہو گیا کہ یہ فلاں ڈے ہے یہ فلاں ڈے ہے یہ فلاں ڈے ہے، بلکہ اللہ نے اس زمزم کو یادگار بنا دیا کہ حضرت اسماعیل کا وہ معجزہ ہے، اور اللہ نے قیامت تک کے لیے زمزم کو ایک ایسا متبرک اور شفا رحمت والا پانی بنا دیا ہے کہ طعام تؤمن و شفا و سکمن، اور ایک ایسا معجزہ ظاہرہ اور باہرہ ہے کہ آپ کے ملک میں دریاؤں کے کنارے پہ شہر ہوتے ہیں وہاں کے کنویں کے پانی گندلے ہو جاتے ہیں اگر 10-12 لاکھ بندہ اکٹھا ہو جائے. یہ اللہ کے تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے، حضرت اسماعیل کا معجزہ ہے اور اس میں جبریل کا پر ہے اور اس میں لعاب محمد مصطفیٰ ہے. آج ہزاروں سال گزر گئے، نہ ذائقہ بدلا، نہ رنگ بدلا، نہ پانی کم ہوا. اللہ نے اس شعار کو زندہ رکھا. بی بی صاحبہ پریشان ہوئی کہ بچہ پیاسا ہے، بچہ تڑپ رہا ہے، اماں دوڑ کے صفا پہاڑی پہ چڑھی کہ کوئی پرندے اڑتے ہوئے نظر آ جائے، کوئی قافلہ جاتا ہوا نظر آ جائے، میں پانی لے لوں، کوشش نظر نہ آیا تو بی بی جو ہے وہ دوڑی مروہ پہ جا کے چڑھی. اچھا یہ درمیان میں جو سبز بتیاں لگی ہوئی ہیں یہ جگہ جو ہے یہ ذرا نیوی جگہ تھی، آپ جب صفا پہ ہوتی تو بچے کو دیکھتی رہتی، مروہ پہ ہوتی تو بچے کو دیکھتی رہتی، لیکن درمیان میں جگہ نیوی تھی تو بی بی جلدی جلدی دوڑ کے جاتی تاکہ میں اپنے بیٹے پر بھی نظر رکھ سکوں کہ کوئی جنگل کا جانور حملہ نہ کر دے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بی بی کے اس عمل کو جو قبول فرمایا ہے، اللہ نے حکم دے دیا کہ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، اللہ نے حکم دے دیا کہ میرا مدنی قیامت تک اب نبی آئے، صحابہ آئے، اولیاء آئے، علماء آئے، فقہا آئے، سب کو سنت کو تازہ کرنا ہے اور صفا مروا کو دوڑنا. یعنی اللہ نے صفا مروا کے دوڑنے والے عمل کو باقی رکھا، کسی تاریخ کو باقی نہیں رکھا، کسی ڈیٹ کو باقی نہیں رکھا ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ ورنہ آپ دیکھیں کوئی کنکری مار بھی اچھی بات ہے، بلکہ شریعت میں حکم ہے کہ کنکری نہ پھینکا کرو، یختلس الشیطان، کبھی شیطان تمہارے ہاتھ سے وہ کنکری جو ہے کسی بھائی کی آنکھ میں مار دیتا ہے. لیکن مینا کے اندر جناب ہم بڑے اہتمام سے اور وضو کر کے اور ماشاءاللہ بڑے شوق سے اور بڑے ذوق سے اور ایک ایک کنبری پہ اللہ کا نام لے کے بسم اللہ اللہ اکبر کر کے مار رہے ہیں، تو یہ کون سی بات ہے کہ کنکری باری جائے، کنکری مارنا بظاہر دیکھا جائے کیا کام ہے. لیکن چونکہ حضرت خلیل نے جب شیطان نے راستہ روکا کہ اپنے بیٹے کو ذبح نہ کرو، اللہ نے حکم دیا کہ خلیل اس کو پتھر مار کے دوڑاؤ، تو حضرت خلیل نے جو پتھر مارا تھا اللہ نے اس پتھر مارنے کو قیامت تک سنت بنا دیا. ورنہ پتھر مارنا بلا بھی عقل کی بات ہے، بھی کنکری مارو، حج کا کنکری سے کیا کر لو. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے لٹا دیا، آپ کو چھری لے لی، اللہ کے حکم پہ تیار ہو گئے، ابراہیم ذبح کے لیے، اسماعیل ذبح ہونے کے لیے تیار ہو گئے. اللہ نے وہ فتح نہ ہو بے ذبح عظیم، اللہ نے حکم دیا ابراہیم جنت کا ایک جانور ایک میڈا لے کے جائے، اسماعیل کو نکال لیں اور وہ نیچے رکھ لیں تاکہ ابراہیم کا خواب بھی سچا ہو جائے اور اسماعیل بھی بچ جائے. تو اللہ نے فرمایا فتح نہ ہو، آج ساری دنیا کے عام مولوی اکٹھے کر لیں، ساری دنیا کے پیر اکٹھے کر لیں، مجھے بتائیں وہ کون سی تاریخ تھی جب اسماعیل کی قربانی ہوئی.
تاکہ ہم اس تاریخ کو سالگرہ منائیں. اللہ نے اس تاریخ کو زندہ نہیں رکھا، اس عمل کو زندہ رکھا کہ قیامت تک قربانی ہوتی رہے گی. اسی لیے حضور سے جب پوچھا گیا مل ذہیت یا رسول اللہ، یہ قربانی کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا سنت ابیکم ابراہیم، تمہارے ابا ابراہیم کی سنت ہے، اور یہ اتنی شان والی سنت ہے کہ جب آدمی اپنے جانور کو ذبح کرتا ہے تو حضور نے فرمایا اس کے خون کا قطرہ زمین پہ نہیں گرتا کہ اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اور یہ مسئلہ بھی حاجی صاحبان یاد رکھ رہے ہیں، اللہ کرے یاد رہے، کہ ہم عرفات میں گئے ہمارے گناہ تو معاف ہو گئے، ہم مزدلفہ میں آئے ہمارے گناہ معاف ہو گئے، ہم نے کنگری ماری گناہ معاف ہو گئے، تو اب بکری کے ساتھ اور کون سے گناہ ہیں جو معاف ہوں گے؟ بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ بھی الحمدللہ ہم نے عمرہ کیا، اللہ کی رحمت سے گناہ معاف ہو گئے، ہم نے کعبے کا طواف کیا، صفا مروہ دوڑے، سر مڈایا، اللہ سے دعائیں مانگی، تو جب گناہ ایک دفعہ معاف ہو گئے پھر گناہ معاف ہو گئے پھر گناہ معاف ہو گئے پھر گناہ معاف ہو گئے کہ کیا مطلب؟ تو اس لیے سمجھ لیں، یاد رکھیں کہ اس کا فیصلہ محدثین نے کیا کہ اگر بندے پر کوئی گناہ ہے تو اللہ وہ گناہ معاف کر دیتے ہیں، اور اگر ایک بندے پہ گناہ ہی کوئی نہیں لیکن اس نے نیکی کا عمل کیا ہے تو اتنے اللہ اس کے درجات کو بلند کر دیتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے بات کہ نہیں؟ یعنی اب ہم نے عمل کیا ہے گناہ معاف ہو گئے، اب ہم نے ایک اور عمل کیا، ہم نے وضو کیا گناہ جھڑ گئے، اب ہم نے نماز پڑھی تو اللہ اور درجات کو بلند فرما دیتے ہیں. تو آج بھی وہ سنت ابراہیم زندہ ہے اور انشاءاللہ قیامت تک زندہ رہے گی. ہر بندہ چاہے حج پہ آئے نہ آئے، قربانی تو اسے کرنی ہے اگر صاحب نصاب ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قربانی کو زندہ رکھا، منا کے اندر اللہ نے حاضری کو زندہ رکھا، مزدلفہ کے اندر اللہ نے مشعر الحرام اور وہاں ذکر کو زندہ رکھا، عرفات کے میدان کے اندر اللہ نے حاضری کو اور ذکر کو زندہ رکھا. کسی تاریخ یا کسی میلاد بنانے کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جھگڑے نہ کیا کریں، بلا وجہ ایک دوسرے پہ الزام نہ لگایا کریں کہ اگر کوئی آدمی جھنڈیاں لگا لے اور جلوس نکال لے تو عاشق رسول اللہ ہے چاہے نماز ایک بھی نہ پڑھتا ہو، لیکن کوئی آدمی اگر کہے کہ یہ قرآن و حدیث کے خلاف ہے تو یہ وہاں بھی ہے اور حضور کا گستاخ ہے اور منکر ہے. اگر میلاد نہ منانا گستاخی ہے تو پھر سب سے ابو بکر نے تو ایک دن میلاد نہیں منایا، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ حضرت عمر، عثمان و علی، حسن، حسین، فاطمہ نے ایک دن بھی میلاد نہیں منایا. یہ تو حضور کے 600 سال بعد ایک مظفر الدین ظفر بادشاہ تھا جس نے بدعت کا ایجاد کیا، اس کا تو اسلام سے کوئی واسطہ ہی نہیں. تو اس لیے اچھی طرح سمجھیں کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، اور دوسری جگہ فرماتے ہیں ومن یعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب. اب آپ دیکھیں کہ منا میں جائیں گے انشاءاللہ، یہ منا کوئی معمولی جگہ نہیں ہے، یہ منا وہ مقام ہے جہاں پر سب سے پہلے میرے مدنی کے ہاتھ پہ صحابہ مدینے سے آ کے 7 آدمی انہیں بیعت کی ہے، بیعت علی الاسلام، جس کو حدیث میں بیعت العقبۃ الاولی کہا جاتا ہے. یاد رکھو یہ وادی عقبہ ہے جہاں آج بھی جمرۃ العقبہ ہے، یہ ساری وادی کا نام عقبہ ہے.
آگے مجرت الکبش ہے، اس کے بعد مسجد خیف ہے، اور منا جہاں ختم ہوتا ہے وہاں وادی محصر ہے. اچھی طرح دماغ میں رکھ لیں، ایسے نہیں کہ ہم منا سے جا رہے ہیں کہ چلو جی کوئی گنگا چلا گیا کوئی جمنا چلا گیا، ایسے نہیں کہ ہم جناب چلے جائیں اچھا جی کوئی شباز کلندر چلا گیا اور کوئی جناب نظام الدین اولیاء یا اجمیر شریف چلا گیا. نانا یہ حکم ہے، قرآن ہے، تاریخ ہے، اللہ کا پیغمبر حضرت ابراہیم الخلیل نے جب خواب میں حکم ہوا قربانی کا، وہ قربانی مکے میں بھی دے سکتے تھے، مکہ بہت بڑی جگہ ہے، اگر چھپ کے دینی تھی اسماعیل کی اما سے چھپانا تھا، مکے میں کتنے پہاڑ ہیں، کدھر دیکھو ابھی قبیس ہے، کہیں دیکھو جبل عمر ہے، کہیں دیکھو جبل ہندی ہے، کہیں دیکھو جبل نور ہے، کہیں دیکھو جبل سور ہے، سارا مکہ پہاڑوں میں گرا ہوا ہے، پھر منا جانے کی آخر کیا وجہ ہے؟ حضرت خلیل جب آئی ہے مقام ذبح اسماعیل بھی منا ہے، اور میرے مدنی پاک مکے والے چونکہ مخالف تھے، حج کے موقع پر حضور کو موقع ملتا آپ منا بھی جاتے، مزدلفہ بھی جاتے، اور باہر سے لوگ جو آتے ان پہ بھی اسلام پیش کرتے، تو سب سے پہلے سات انصار مدینہ آئے جنہوں نے آ کے بیعت عقبہ کی، وہ مقام منا ہے. اگلے سال پھر 70 آدمی آئے جنہوں نے بیعت عقبہ کی، وہ مقام بھی منا ہے. سیدنا ابراہیم نے جہاں قربانی دی، فلما بلغ ماؤ السعی قال یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. یہ مقام بھی منا ہے، مسجد خیف بھی منا ہے، جہاں اللہ کے سینکڑوں انبیاء آئے. یہ روایت درست نہیں ہے کہ وہاں 70 پیغمبروں کی قبر ہے، مشکل یہ ہے کہ بعض روایتیں موضوع روایتیں کتابوں میں آ جاتی ہیں، جیسے کہتی ہیں 70 انبیاء مسجد خیف میں دفن ہیں، حضرت اسماعیل جو ہے وہ میزاب رحمت کے نیچے دفن ہیں، اور زمزم سے لے کر حجر اسود تک اللہ تبارک و تعالیٰ کے 40 انبیاء دفن ہے. یاد رکھیں یہ ساری روایتیں غلط ہیں، اللہ کے نبی کا حکم ہے قبر کے اوپر پاؤں رکھنا بھی ناجائز ہے، ٹیک لگانا بھی ناجائز ہے، قبر کے اوپر چلنا بھی ناجائز ہے. مسلمان کی اللہ نے حرمت رکھی ہے، وہ زندہ ہے تو شان والا ہے، مر جائے تو شان والا ہے. اللہ کے نبی نے فرما دیا ہے قبر کی طرف رخ کر کے نمازیں بھی نہ پڑھو، قبر کے اوپر بالکل نہ چلو، قبر کے اوپر ٹیک لگا کے بھی نہ بیٹھو. اب اندازہ کریں کہ اگر یا انبیاء کی قبریں ہوتی، اللہ کا نبی طواف کا حکم دیتے کہ قبروں کے اوپر پھرتے رہو؟ اللہ کا نبی حکم دیتے کہ مسجد خیف میں نیچے قبریں ہیں اور اوپر نماز پڑھو؟ اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ لفظ آ جاتا ہے حرم کا کہ بھئی حرم میں دفن ہوئے، حرم تو سارا مکہ ہے، لفظ آ گیا منا کا. منا ایک بہت بڑی جگہ، اور منا کا یاد رکھیں طول جو ہے وادی محصر ہے، اور وہاں سے جبرۃ العقبہ تک یہ طول ہے، اور پہاڑوں کے درمیان میں جو جگہ ہے یہ منا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں علماء نے تاریخ کی حوالے سے لکھا ہے، کسی حدیث مبارک میں نہیں ہے،
انہوں نے کہا منا کے خصائص میں ہیں، خصوصیات منا میں ہیں، اگر ہم اس میں نہ چھیڑتے، نہ مکان بناتے، نہ گھر بناتے، نہ جگہ بناتے، جیسے حضور پاک نے اپنے لیے مکان نہیں بنایا، جگہ نہیں بنائی، صحابہ نے کہا بھی کہ یا رسول اللہ ہم آپ کے لیے چلو چھپر سا بنا دیتے ہیں تاکہ گرمی سے آپ بچ جائیں، آپ نے فرمایا نا منا منا من سبقا، منا میں جو پہلے پہنچ گیا بس اسی کی جگہ ہے، اگر میں آج چھپر بناؤں گا تو پھر گھر بننے شروع ہو جائیں گے۔ علماء نے لکھا ہے کہ اگر منا کو نہ چھیڑا جائے، اللہ نے منا میں ایسی خصوصیت رکھی ہے جیسے ماں کے وہم کے اندر اگر بچہ 2 کلو کا ہے، 1 کلو کا ہے، 10 کلو کا ہے، اتنا رحم پھیل جاتا ہے، قیامت تک جتنی بھی مخلوق آتی اللہ سب کو منا میں جگہ دیتے۔ اور اسی طرح یاد رکھیں منا کی خصوصیت میں علماء نے لکھا ہے کہ منا میں لاکھوں قربانیاں ہوتی ہیں، لاکھوں بکرے، دمبے، بھیڑے، گائے، اونٹ دبے ہوتے ہیں، لیکن منا میں دیکھ لینا، تجربہ بھی کر لینا، کسی کو اڑتی ہوئی چیل نظر نہیں آئے گی، ورنہ چھوٹا سا گوشت لے کر اپنے ملک میں آپ چلیں، آپ کو 20 قدم بھی نہ چلنے دیں فوراً چیل آ جائے گی، لیکن منا میں کبھی چیل اڑتی ہوئی نظر نہیں آئے گی، یہ بھی خصوصیت ہے منا کی۔ اسی طرح درود شریف بھی پڑھ لیا کرو نا، جب تک میں نہیں کہتا آپ نہیں پڑھتے، حاجی کو جب تک لبیک پڑھواؤ نہ ہو نہیں پڑھتا۔ اللہ عالم، اللہ جانے ہم کیسے حاجی ہیں بھائی، حج سے بھی تھکے ہوئے ہیں، نمازوں سے بھی تھکے ہوئے ہیں، باہر ماشاءاللہ ڈیرے ڈال کے بیٹھے ہیں، دروازے بند کر کے، کہ کسی اور کو بھی رستہ نہیں دینا ہے، ہم نے بھی اندر نہیں جانا، کسی اور کو بھی نہیں جانے دینا، اندر گراؤنڈ حرم ابھی بھی آپ جائیں آدھا خالی ہوگا۔ اچھا پہلی منزل، دوسری منزل، اس کے بعد آخری چھت پہ چلے جائیں آدھی خالی ہوگی، لیکن حاجی سڑک پہ بیٹھا ہے، اچھا پتہ ہی نہیں کہا بھائی ادھر ہے یا ادھر ہے، کھڑا اللہ اکبر، بس کا شطر المسجد الحرام۔ یاد رکھو کعبے میں گول صفے کیوں بنتی ہے، حکم ہے کہ کعبہ سامنے ہو، ہر بندے کا پورا بدن، چہرہ، سر سے لے کر پاؤں تک، پورے کا پورا کعبے کے اندر ہو، کعبہ سامنے ہو تو جہت کافی نہیں ہوگی، یعنی اگر ہم یوں نماز پڑھے تو نماز جائز نہیں ہوگی، یہاں لازم ہے کہ ہمارا بدن کعبے کے اندر ہونا چاہیے، ہاں اگر ہم باہر ہیں پھر کعبے کی جہت کافی ہے، لیکن کعبہ سامنا ہے تو عین کعبے کا ہونا ضروری ہے۔ ہاں جی آپ نے دیکھے ہوں گے، نماز شروع ہوگی نا جی، اچھا کھڑے کھڑے نا، اللہ، اچھا کوئی اللہ، حکم ہے کہ جب تم نے ہاتھ اٹھانے ہیں کانوں کے برابر ہوں، انگلیاں بند ہوں، آپ کی انگلیاں یوں نہ ہوں، وہ بھی سیدھی ہوں اور وہ قبلے کی طرف ہوں، اور جب سجدے میں جاؤ تب بھی انگلیوں کا رخ قبلے کی طرف ہو، پاؤں یہ نہیں کہ ایک ادھر ہے ایک ادھر ہے، پاؤں کا رخ بھی قبلے کی طرف ہو ہر چیز، اور جب نماز پڑھے ہاتھ سینے پہ باندھنا بھی حدیث میں موجود ہے، ناف پہ باندھنا بھی موجود ہے، ناف کے نیچے باندھنا بھی موجود ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے، یہ کوئی جھگڑے والا مسئلہ نہیں ہے، اللہ جانتے ہیں میرا بندہ کوئی لمبا ہوگا، کوئی چھوٹا ہوگا، کوئی موٹا ہوگا، کوئی بڑے پیٹ والا ہوگا، کوئی چھوٹے پیٹ والا ہوگا، کوئی بیچارہ کہیں ہاتھ باندھے گا، کوئی کہیں، اللہ نے سارے رستے دے دیے تاکہ کسی کی نماز خراب نہ ہو۔ ہمت تھی ہم نے اس کو جھگڑا بنا دیا، پاؤں کھلے رکھنے کا کیا حکم ہے، آدمی تھوڑے ہیں نمازی دور دور کھڑے، اچھا بھی پاؤں کھول لو تاکہ پاؤں سے پاؤں مل جائے، اگر حاجی زیادہ ہے تو پاؤں قریب کر لو تاکہ ایک بندے کو کھڑے ہونے کی جگہ مل جائے، یہ تو اللہ کی رحمت تھی۔
سے کہیں حاجی ہیں اللہ نے آپ کو عقل بھی دیا ہے. اگر چاروں اماموں کے نزدیک امام کہتے ہیں کہ آپ صبح صادق سے پہلے بھی کنکری مار سکتے ہیں, کوئی کہتے ہیں صبح صادق کے بعد وقت شروع ہوتا ہے ظہر کو ختم ہوتا ہے, بعض علماء نے فرمایا نہیں 10 تاریخ کو سارا دن کنکری مارنا جائز ہے, اگر عذر ہو جائے مجبور ہو جائے شام کو مار لیں, اور 11 کو دیوال کے بعد سارا دن ساری رات جائز ہے.